जुमे का दिन सिर्फ 100 मरतबा आपने पढ़ लेना है और तमाशा फिर खुद देख लेना है। 10 लाख रुपए की भी हाजत होगी तो अल्लाह ताला एक दिन में पूरी फरमा देंगे। नया घर, गाड़ी, दौलत, इसके अलावा आपकी जैसी भी मुश्किल से मुश्किल तरीन हाजत भी होगी ना तो वो भी पूरी हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, एक ख़ास वजीफ़ा, एक ऐसा बाकमाल अमल आपके हवाले करूँगा जिसको पढ़ने से मेरा रब राज़ी हो जाता है और आपको ये वजीफ़ा खुद मैं करवाऊँगा भी, ताकि मेरे वो बहन भाई, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे दोस्त हज़रात जो पढ़ना नहीं जानते, एक तो उनको भी आसानी होगी, वो मेरे साथ साथ वजीफ़े को दोहरा लेंगे, या जिनको पढ़ना भी आता है वो भी मेरे साथ साथ दोहरा लेंगे। तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि आपको अगर बाद में टाइम नहीं भी मिलता तो आपने वीडियो को देखने के दौरान ही वजीफ़ा कर लिया तो इंशाअल्लाह उसकी बरक़ात आपको मिलना शुरू हो जाएंगी। और जितने लोग इकट्ठे मिलके इस वजीफ़े को करेंगे ना तो उसकी जो असरात हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं और इकट्ठी दुआ मांगी जाती है तो सब लोग आमीन कहेंगे तो अल्लाह पाक को पता नहीं किसकी कौन सी अदा पसंद आ जाए, किसकी आमीन कहना पसंद आ जाए जो दूसरों के हक़ में भी कबूल हो जाए। तो ये इसका फ़ायदा है, आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है और जब वजीफ़ा किया जाए तो कोशिश करनी है कि आपने भी साथ साथ जो वजीफ़ा दोहरा लेना है, क्योंकि मेरा अल्लाह जिस बंदे से राज़ी हो जाता है उसे मांगना नहीं पड़ता, उसे मिल जाता है। जिन लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती, जिन लोगों की हाजात पूरी नहीं होती, जिनके घरों में बेसकूनी है, बेबरकती ने डेरे डाल रखे हैं, जो लाख कोशिशों के बावजूद भी कामयाब नहीं हो रहे, वो समझ जाएं कि उनको इशारा है कि जब कबूलियत ना हो, जब कोई हाजत पूरी ना हो, जब मुश्किलात परेशानियां बढ़ती जाएं तो वो समझ जाएं कि रब की ज़ात नाराज़ है। और जिस बंदे से रब नाराज़ हो जाए दुनिया की कोई ताकत उस बंदे को कामयाब नहीं बना सकती। तो अगर आप भी उन लोगों में शामिल हैं जिनकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिनकी परेशानियां बढ़ती चली जा रही हैं, जिनके घर में गुर्बत तंगदस्ती ने डेरे डाल रखे हैं, तो अभी मौका है, ये अमल कर लें। हाथ उठाकर सच्ची तौबा कर लें। मुसल्ला छोड़ने से पहले अल्लाह के हुक्म से मेरे अल्लाह ने चाहा तो तौबा कबूल हो जाएगी, रब काबा की ज़ात राज़ी हो जाएगी। तो सच्ची तौबा जिस बंदे की कबूल हो जाती है ना तो बंदा ऐसे ही होता है जैसे माँ के पेट से पैदा किया गया हो। तो फिर इस बाबरकत दिन का ख़ास वजीफ़ा, रब काबा का ये ख़ास नाम पढ़ने वाला अर्श इलाही से बेहतरीन फ़ैसले करवा लेता है, तकदीर के बंद ताले खुलवा लेता है, आने वाली नस्लों को आबाद करवा लेता है, मुंह से निकली हर हाजत पूरी हो जाती है। ये ख़ास कबूलियत की घड़ियाँ होती हैं, हर लम्हा रहमतों बरकतों से माला माल है। छोटा सा वजीफ़ा है, रब काबा का एक नाम आपने पढ़ना है, इंशाअल्लाह अर्श इलाही से बेहतरीन फ़ैसले हो जाएंगे, क्योंकि रब की ज़ात रहीम भी है, करीम भी है, अजीम भी है। और ख़ास ये जुमा का दिन है, मुबारक दिन है, जो मांगना है आप मांग लें, इंशाअल्लाह आपको मिलना शुरू हो जाएगा। ये ख़ास घड़ियाँ हैं, अगर आज नहीं मांगोगे तो कब मांगोगे? अगर आज रब को राज़ी नहीं किया, इन बाबरकत दिनों में रहमतों बरकतों से, कामयाबियों से जोलियाँ ना भरे तो कब भरोगे? तो अल्लाह वालों, दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर अगर आप वाकई अपने घर के हालात को बदलना चाहते हैं, अपने मकासद को, अपनी हाजात को पूरा करवाना चाहते हैं, तो हाथ की उंगलियों पर आपने हमारे साथ ये वजीफ़ा कर लेना है। तो इस अमल की तरफ चलते हैं। इस वजीफ़े को करने का एक ख़ास तरीका है, उस तरतीब के साथ आपने इस अमल को कर लेना है। इंशाअल्लाह जैसे ही आप हमारे साथ इस अमल को करके उठोगे तो उसी वक़्त आपको मोजज़ात देखना शुरू कर देंगे। जब चाहें घर के किसी ख़ास कोने में, अगर आपको अभी वक़्त नहीं है तो आप वीडियो को एक दफ़ा देख लें, अमल को एक बार समझ लें, जब मौका मिले तब कर लें। अगर अभी आपके पास टाइम है, अगर आप बावज़ू हैं तो ठीक है, अगर आपने वज़ू नहीं किया तो वीडियो को पॉज करके जल्दी से वज़ू करके आके बैठ जाएं ताकि वजीफ़ा शुरू किया जा सके। और एक बात और, हमने दुरूद पाक की महफ़िल का एक अरेंज किया हुआ है जिसमें बहुत सारे अल्लाह वाले बुज़ुर्ग जो हैं वो दुरूद पाक की महफ़िल सजाते हैं और उसके बाद ख़ास दुआ की जाती है। आप भी चाहते हैं कि आपके लिए भी उस महफ़िल के बाद जो दुआ की जाती है उसमें दुआ की जाए, क्योंकि दुरूद पाक के बाद जो दुआ मांगी जाती है वो अल्लाह के हुक्म से कबूल ही कबूल होती है। आप भी चाहते हैं दुआ के लिए तो आपने वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मकसद लिख देना है ताकि आपके लिए दुआ की जा सके।
تو آپ نے باوضو ہو کر صاف جگہ پہ بیٹھ جانا ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، کسی بھی زبان آپ بولتے ہیں، لیکن جو عربی کلمات ہیں وہ سیم ہی رہتے ہیں۔ آپ کسی بھی محلے میں ہیں، کسی بھی گھر میں ہیں، آپ بالکل آرام سے، سکون سے، تنہائی میں گھر کے کسی خاموش کونے میں بیٹھ جانا ہے۔ اور اب ہم وظیفہ شروع کرتے ہیں۔ آپ نے وظیفے کے ان کلمات کو میرے ساتھ ساتھ دہراتے رہنا ہے۔ آنکھیں آپ نے بند کر لینی ہے اور اپنا تصور میں آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ تو چلیں وظیفے کو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا حی یا قیوم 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 یا حی یا قیوم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے دعا مانگ لینی ہے۔ اے میرے اللہ، تو وحدہ لا شریک ہے، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، ناتواں بندے ہیں، تو مالک ہے، ہم کمزور ہیں، تو طاقتور ہے، سب سے اعلیٰ تیری ذات ہے۔ پوری کائنات مل کر تیری عبادت کرنی شروع کر دے، تیرے نام میں کوئی فرق نہیں ہے۔ پوری کائنات تیری عبادت نہ کرے، تیرے جلال میں، تیری عزت میں، تیرے نام میں کوئی فرق نہیں آ سکتا۔ تو ارحم الراحمین ہے، تو بے نیاز آقا ہے۔ میرے مالک، میں کمزور ہوں، تیرا بندہ ہوں، مجھے بتا دے میں کہاں جاؤں۔ اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا تو میں تو برباد ہو جاؤں گا۔ میرے اللہ، تو مجھ پہ کرم نہیں کرے گا، تو مجھ پہ رحم نہیں کرے گا تو میں تو برباد ہو جاؤں گا۔ میری جو بھی مشکلات ہیں، جو بھی حاجتیں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، جو بھی ٹینشنیں ہیں، وہ تجھے پتہ ہے، تو شارک سے بھی قریب ہے، تو کن فیکون تیری ذات ہے۔ تو ایک لمحے میں، ایک لمحے کے کروڑویں حصے میں بھی تو کرم کر سکتا ہے۔ تو میرے اللہ، تو مجھ پر کرم کر دے۔ جو بھی میرے بھائی ہیں، جو بھی میری بہنیں ہیں، تیرے آگے ہاتھ اٹھا کر بیٹھے ہوئے ہیں، پوری کائنات میں بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ تو سب کی حاجتوں کو پورا کر دے۔ میرے اللہ، عرش پہ ایک کلمہ لکھا ہوا ہے، تو نے خود فرمایا ہے کہ تیری رحمت تیرے غضب پر حاوی ہے۔ تو میرے اللہ، ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں، تیری رحمت کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہے۔ اے اللہ، تو بے نیاز ہے، تو کسی کو عطا کر دے، تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو کسی سے چھین لے، تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ سب تعریفیں تیرے لیے ہیں۔ تو میرے اللہ، تو مجھ پہ خاص کرم کر دے، مجھے اپنا خاص بندہ بنا لے۔ تو اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ کی جو بھی حاجت ہو
آپ کی جو بھی مشکل ہو، جو بھی پریشانی ہو، کسی کو نیا گھر چاہیے، گاڑی چاہیے، بے روزگار ہیں، روزگار مل جائے گا، بے اولادوں کو اولاد مل جائے گی، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت مل جائے گی۔ اب جو مانگنا چاہتے ہیں آپ مانگ سکتے ہیں۔ ہم نے آخر میں یا حیو یا قیوم کو صرف 11 مرتبہ پڑھا ہے۔ اب یہ آپ کی مرضی ہے، آپ جتنا چاہے اس کو پڑھ سکتے ہیں، کم از کم تعداد 11 مرتبہ ہے۔ آپ کھلا اس کو یا حیو یا قیوم پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ اس کی برکات اتنی زیادہ ہیں کہ رب کعبہ کا صفاتی نام یا حیو، جو بندہ رب کے اس صفاتی نام سے میرے رب کو پکارتا ہے تو عرش الہی پر بیٹھا رب نصیب میں لکھی تمام رکاوٹوں کو، بندشوں کو، مشکلات کو، پریشانیوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نصیب سے نکال دیتا ہے۔ تقدیر کا فیصلہ ہو جاتا ہے، منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے، اور یا قیوم پڑھنے والا رب کعبہ کی نظر کرم میں چلا جاتا ہے۔ تو محترم ناظرین، آپ اور میں، پوری کائنات صرف ایک نظر کرم کے محتاج ہے۔ آپ جتنے بھی خزانے مانگو گے، جس پر ایک نظر کرم ہو جائے، پہاڑ جتنے خزانوں کا مالک بن جاتا ہے۔ دعا آپ نے اپنی مادری زبان میں مانگنی ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، آپ کی کوئی بھی مادری زبان ہے، آپ اس زبان میں دعا مانگنا شروع کر دیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر ضرور کرم کرے گا۔ اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔